حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نواسِ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میدان مزدلفہ سے اٹھا. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمرہ تک تلبیہ پڑھتے رہے مسلسل. میں نے عرض کی حضور ابو عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ تلبیہ کون سا ہے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں نے اپنے والد ماجد مولا کائنات علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جمرہ تک تلبیہ پڑھتے رہتے تھے اور مجھے بتایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مقام جمرہ تک تلبیہ پڑھتے رہتے تھے. حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا, یہ سارے معاملے کی رپورٹ پیش کی حضرت مولا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نواسِ سید کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ کہا. فرمایا مجھے میرے بھائی فضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سوار تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل تلبیہ پڑھ رہے تھے.